बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह तलू हुई तो दो मुलाजम आए। उन्होंने अस्ताफत के गुसल का इंतज़ाम किया और दोनों उस वक़्त तक हाज़िरी में खड़े रहे जब अस्ताफत गुसल करके और कपड़े पहनकर तैयार हो गया। फिर उसके लिए बड़ा ही पुरतकल्लफ़ और मुरगन नाश्ता आया। वो नाश्ते से फ़ारग हुआ ही था कि बूढ़ा पादरी मेज़बान बुज़ुर्ग के साथ आ गया। उन्होंने अस्ताफत के साथ ऐसा रवैया इख्तियार किया जैसे वो कोई बहुत ही ऊंची शख्सियत हो। खुशामदाना लहजे और अंदाज में उससे पूछा कि रात कैसी गुजरी और उसे तकलीफ या बेआरामी तो नहीं हुई। अस्ताफत पर अभी तक क्रिस्टी के हुसन और उसकी दोशीज़गी का खुमार तारी था। दोनों बूढ़ों ने बातों बातों में वही बात छेड़ दी जो गुज़िश्ता रात उन्होंने अस्ताफत के साथ की थी। वो उसी पर जोर दे रहे थे कि अब मिस्र में ईसाइयत का राज होगा। अस्ताफत की जज्बाती और जहनी हालत ऐसी हो गई थी जैसे उसे दुनिया से कोई दिलचस्पी ही नहीं रही थी। गुज़िश्ता रात क्रिस्टी ने उसके साथ यही बातें की थी जो उसके जहन में गूंज रही थी, और वो अपने वजूद में इंतकाम की तपश महसूस कर रहा था। मैंने कुछ फैसले और कुछ इरादे कर लिए हैं, अस्ताफत ने पुरअज़म लहजे में कहा। मैं यसु मसीह के मुकद्दस नाम पर मुसलमानों को ऐसा नुकसान पहुंचाऊंगा जिससे उनकी कमर टूट जाएगी। सोचा था कि उनके सिपा सालार को ही कत्ल कर दूं, लेकिन ये मुमकिन नहीं, क्योंकि वो हर वक्त अपने मुहाफिजों के नरगे में रहता है। उसकी बजाय सालारों को कत्ल कर दूंगा और उसके साथ ही अपने कबीले के लोगों से ये कहना शुरू कर दूंगा कि वो दो दो चार चार करके लश्कर से निकलें और अपने घरों को पहुँचें। वाह वाह! पादरी ने बेसाहता हराज तहसीन पेश करने के लहजे में कहा, यह कोई मामूली काम नहीं। अगर तुम ये काम कर दो तो तुम्हें इस दुनिया की बादशाही मिलेगी। दोनों बूढ़े कुछ देर इसी मौजू पर बातें करते रहे, और जब इस्ताफत ने कहा कि बहुत वक्त गुजर गया है और अब उसे वापस जाना चाहिए, उस वक्त तक इस्ताफत के अंदर मुसलमानों की अदावत भड़कती हुई आग की सूरत इख्तियार कर चुकी थी, और अब वो आग बगोले की सूरत में उनसे रुखसत हुआ। वो जब उस गांव से निकला तो बार बार पीछे देखता था। उसे अपने बुजुर्ग मेज़बान की मुंडीर पर क्रिस्टी नजर आ गई, जो हाथ ऊपर किए हिला रही थी। अस्ताफत के अज़म और अहद तरोताज़ा और मुकम्मल तौर पर मुस्तहकम हो गए। उसने घोड़े को एड़ लगा दी और कुछ ही देर बाद मुजाहिदीन के लश्कर में जा पहुंचा। करियून की जंग जारी थी। मुजाहिदीन करियून की दीवारों तक पहुंचने के अभी ख्वाब देख रहे थे। रोमियो ने तो जैसे अहद कर लिया था कि मुसलमानों को शिकस्त देकर पिसपा करेंगे या मौत कबूल कर लेंगे। बजंतिया से जो कमाकाई थी, उसमें से कुछ दस्ते अस्कंदरिया से करियून भेज दिए गए थे। उन दस्तों को मुसलमानों के खिलाफ मैदान में उतरने का पहला तजर्बा हो रहा था। उन्होंने मुसलमानों की शुजाअत की बहुत बातें सुनी थी, जिसने उन्हें भड़का उकसा कर करियून भेजा था। यही दस्ते थे जो जान की बाजी लगा कर लड़ रहे थे, और उनकी देखा देखी रूम की जो फौज पहले ही मिस्र में थी और मुसलमानों से खौफजदा थी, बेजिगरी से लड़ रही थी। अगले 8-9 रोज़ इस मैदान में ऐसे ही मार के लड़े जाते रहे, जिनमें से पहले रोज़ का मार का तफसील से बयान हो चुका है। हर रोज़ यही मंज़र देखने में आता था कि किसी दिन रूमी पीछे हट जाते और उनका जानी नुकसान खासा ज़्यादा होता, और कभी मुजाहिदीन रोमियों का दबाव और उनके ताबड़तोड़ हमले बर्दाश्त नहीं कर सकते और लाशें पीछे छोड़कर पिसपा हो आते थे। फतह और शिकस्त का फैसला होता ही नहीं था, ना होता नज़र आता था। करियोन की उस जंग का आखिरी मार्का सुनाने से पहले बेहतर मालूम होता है कि इस महाज का जिक्र मुकम्मल कर दिया जाए जो कैरस ने मुसलमानों के खिलाफ तैयार किया था। ये कहना कि सिपा सलार अमर बिनास रजी अल्लाह ताला अन्हु को उस महाज की खबर ही नहीं थी, सही नहीं। जासूस मुजाहिदीन मैदान जंग के इर्द गिर्द के देहात में मिस्री देहातियों के बहरूप में घूमते फिरते रहते थे। वो ज़्यादातर ये देखते थे कि मुकामी लोगों की सोच मुजाहिदीन इस्लाम के मुतल्लिक क्या है और उनकी दरपर्दा सरगर्मियाँ क्या हैं। उन जासूसों ने देहात में कुछ मुखबर बना लिए थे जो लोगों के घरों के अंदर की बातें भी बता देते थे। कैरस के ज़मीन दोज महाज को बयान करने के लिए उन दो बूढ़ों अस्ताफत और क्रिस्टी का वाक़या बयान कर देना ही काफ़ी है। हम ये वाक़या उसके अंजाम तक सुना देते हैं। इससे वाज़ेह हो जाएगा कि कैरस का महाज क्या कार्रवाइयाँ करता था और मुजाहिदीन इस्लाम के पास उसका क्या तोड़ था, कोई तोड़ था भी या नहीं। करियून की जंग के दौरान जासूस मुजाहिदीन और मुखबर इतला देने लगे थे कि देहात में पादरी किस्म के अफराद फैल गए हैं और वो लोगों को इस्लाम के खिलाफ भड़का रहे हैं। ईसाई मुखबरों ने बताया कि गिरजों में पादरी खुतबा देते हैं और उनमें भी इस्लाम के खिलाफ बातें होती हैं, और ये बातें इस किस्म की होती हैं कि मुसलमान मिस्र पर काबिज हो गए तो सबको ज़बरदस्ती मुसलमान बना लेंगे और तमाम की तमाम खूबसूरत ईसाई लड़कियों को अपने पास रख लेंगे। मुखबर और अपने जासूस ये भी अपने सिपा सालार को बता रहे थे कि कुबती ईसाइयों को यसु मसीह के नाम पर कहा जा रहा है।
کہ وہ مسلمانوں کا ساتھ چھوڑ دیں اور ان کے ساتھ ذرا سا بھی تعاون نہ کریں۔ کچھ دنوں بعد یہ اطلاع بھی مل گئی کہ بدوؤں کو بھی مجاہدین کے لشکر سے لا تعلق کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سپہ سالار عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ مجبوری تھی کہ ان کے پاس نفری اتنی نہیں تھی کہ کچھ نفری کو دیہات میں پھیلا دیتے اور ان پادری وغیرہ کا منہ بند رکھتے۔ کریون کی جنگ کے لیے تو انہیں اور زیادہ نفری کی ضرورت تھی۔ سپہ سالار یہی کر سکتے تھے جو انہوں نے بہت دن پہلے کر دیا تھا۔ انہوں نے حکم جاری کیا تھا کہ لشکر کے ساتھ جو بدو اور قبطی عیسائی ہیں انہیں باہر کا کوئی آدمی نہ ملے اور نہ ہی یہ باہر کے کسی آدمی کے ساتھ تعلق رکھیں۔ لیکن یہ ممکن نہیں تھا۔ بدوؤں کی وہ نفری جو دیہات سے رسد اکٹھی کرنے پر معمور تھی وہ تو باہر کے لوگوں کے ساتھ رابطہ رکھتی ہی تھی، ورنہ اپنے کام میں وہ کامیاب نہیں ہو سکتی تھی۔ ان بدوؤں کو لوگوں سے دور رکھا ہی نہیں جا سکتا تھا۔ مثلاً استافت اس گاؤں گیا اور ایک رات وہاں ٹھہرا بھی، لیکن پیچھے لشکر میں اس کی کمی محسوس نہ ہوئی۔ وہ اپنا کام خوش اسلوبی سے پورا کر رہا تھا۔ سپہ سالار عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے جاسوسوں کی رپورٹ مل رہی تھی، لیکن انہیں اندازہ نہیں تھا کہ کیرس کا یہ محاذ کتنا گہرا، کتنا مضبوط اور خطرناک ہوتا جا رہا ہے۔ انہیں صرف اللہ پر بھروسہ تھا، جس کے نام پر وہ حق و باطل کے مار کے لڑ رہے تھے۔ کریون کی جنگ کے دوران کا واقعہ ہے کہ جاسوسوں نے ایک گاؤں کی رپورٹ دی جو کچھ زیادہ ہی تفتیشناک تھی۔ رپورٹ یہ تھی کہ اس گاؤں میں ایک بوڑھا پادری آ گیا ہے اور اس نے آتے ہی اپنے گھر میں عبادت کے لیے گرجا بنا لیا ہے۔ گاؤں کے لوگ اس گرجے میں جاتے ہیں اور پادری انہیں اسلام کے خلاف خطبے دیتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ جن عیسائیوں کے عزیز رشتہ دار مسلمانوں کے لشکر کے لیے کام کر رہے ہیں ان رشتہ داروں کو اس لشکر سے ہٹا کر واپس لے آئیں۔ مطلب یہ کہ یہ پادری نظریاتی قسم کی تحریب کاری کر رہا تھا۔ اس رپورٹ میں یہ بھی تھا کہ اس گاؤں کا بوڑھا سردار زمین دوز کارروائیوں میں بہت ہی سرگرم ہے۔ مخبروں نے یہ بھی بتایا کہ ان بدوؤں کا ایک سردار جو مجاہدین کے لشکر کے ساتھ ہے، گاؤں کے اس سردار کے گھر 2-3 مرتبہ آ چکا ہے اور 1-2 راتیں وہاں ٹھہرا بھی ہے۔ یہ اسی گاؤں کی رپورٹ تھی جس گاؤں میں استافت گیا تھا اور اسے کرسٹی ملی تھی۔ یہ پادری وہی تھا اور گاؤں کا سردار بھی وہی تھا جن دونوں نے استافت کو اپنے زیر اثر کر لیا تھا۔ مخبروں نے یہ شک بھی ظاہر کیا کہ گاؤں کے سردار کی ایک بیٹی بہت ہی خوبصورت اور نوجوان ہے اور اسے بدوؤں کے سردار کو مجاہدین کے لشکر کے خلاف استعمال کرنے کے لیے کام میں لایا جا رہا ہے۔ مجاہدین کے لشکر کے ایک سالار مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کریون کے پہلے مارکے میں زخمی ہو گئے تھے۔ زخم ایک ٹانگ پر تھا اور دایاں بازو بھی زخمی تھا۔ سالار اور مجاہدین زخموں کی پرواہ کیے بغیر لڑا کرتے تھے۔ وہ اس وقت تک لڑتے رہتے جب تک کہ زخم انہیں گرا کر بے ہوش نہ کر دیتے، لیکن سالار مقداد کے زخم ایسے تھے کہ وہ میدان جنگ میں گھوڑے کو اپنے قابو میں رکھنے کے قابل نہیں رہے تھے۔ لڑائی کے دوران گھوڑے کو قدم قدم پر دائیں بائیں آگے اور پیچھے کرنا ہوتا ہے، لیکن سالار مقداد لگام کو اچھی طرح ہاتھ میں نہیں رکھ سکتے تھے۔ اس گاؤں کی رپورٹ ملی تو سپہ سالار عمرو بن عاص نے ضروری سمجھا کہ اس گاؤں میں جا کر فوری طور پر انسدادی کارروائی کی جائے۔ اس کے لیے ایک سالار کی ضرورت تھی۔ کسی بھی سالار کو میدان جنگ سے نہیں ہٹایا جا سکتا تھا۔ سالار مقداد نے رضاکارانہ طور پر اپنی خدمت پیش کی اور کہا کہ وہ گاؤں میں جا کر ہر طرح کی کارروائی کرنے کے قابل ہیں۔ عمرو بن عاص نے انہیں اجازت دے دی اور ساتھ 2 محافظ بھی بھیج دیے کیونکہ سالار مقداد اپنا دفاع کرنے کے قابل نہیں تھے۔ 2 اور مجاہدین بھی ان کی مدد کے لیے ساتھ گئے۔ 2-3 جاسوس اور مقامی مخبر پہلے ہی اس گاؤں میں موجود تھے اور گاؤں کے کسی بھی فرد کو معلوم نہیں تھا کہ یہ جاسوس ہیں۔ اس روز استافت ایک بار پھر اس گاؤں میں گیا اور گاؤں کے سردار کا مہمان بنا ہوا تھا۔ اب کرسٹی اسے چوری چھپے نہیں ملتی تھی، بلکہ سب کے سامنے اس کے پاس بیٹھتی اور اس کے جذبات کے ساتھ کھیلتی رہتی تھی۔ استافت تو اب مکمل طور پر اس کے قبضے میں چلا گیا تھا۔ اس نے کرسٹی سے اور پادری سے اور اس گاؤں کے بوڑھے سردار سے وعدہ کیا تھا کہ وہ سالاروں کو باری باری قتل کر دے گا، لیکن ابھی وہ اپنا وعدہ پورا نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے موقع ڈھونڈنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ لڑنے والے لشکر میں شامل نہیں تھا، اس لیے لڑائی میں شامل نہیں ہوتا تھا۔ بہرحال اسے ان لوگوں نے اپنا نہایت کارآمد اعلی کار بنا لیا تھا۔ گاؤں کا ایک آدمی دوڑتا ہوا گاؤں کے سردار کے گھر میں داخل ہوا اور اسے بتایا کہ مسلمان فوجی آ رہے ہیں اور ان میں ایک سالار ہے۔ معلوم نہیں اسے کس طرح علم تھا کہ مقداد بن اسود سالار ہیں۔ سردار نے پادری کو اطلاع بھجوا دی کہ ایک سالار 4-5 مسلمان لشکریوں کے ساتھ آ رہا ہے۔ پھر اس نے استافت کو بتایا اور ساتھ یہ کہا کہ وہ کہیں چھپ جائے، ایسا نہ ہو
کیا سالار اس کے گھر کی تلاشی لینے آ جائے؟ نہیں، استافت نے کہا، میں جھکوں گا نہیں، مجھے اپنی کمان اور تیر دے دیں۔ اگر یہ سالار ہے تو اسے میرا شکار سمجھیں۔ نہیں، سردار نے گھبرائی ہوئی آواز میں کہا، گاؤں میں اسے قتل نہ کرنا، ورنہ یہ مسلمان پورے گاؤں کو تباہ کر دیں گے۔ استافت کی تو ان لوگوں نے، خصوصاً کرسٹی نے ایسی برین واشنگ کر رکھی تھی کہ وہ کسی کی سن ہی نہیں رہا تھا۔ اس نے سردار کی جوانی کے وقتوں کی کمان دیوار کے ساتھ لٹکی دیکھی تھی۔ استافت دوڑا گیا اور وہ کمان لے آیا۔ اس کے ساتھ ترکش بھی تھی جس میں 6-7 تیر پڑے ہوئے تھے۔ وہ دوڑتا سیڑھی چڑھ گیا اور چھت پر چلا گیا۔ سردار کا مکان قلعے جیسا تھا۔ اس کی مڈیروں پر کلوں جیسی فصیل بنی ہوئی تھی اور تھوڑے تھوڑے فاصلے پر جگہ خالی چھوڑ دی گئی تھی۔ تیر انداز وہاں سے چھپ کر نیچے تیر اندازی کر سکتے تھے۔ استافت نے پہلے دیکھا کہ سالار کس طرف سے آ رہا ہے۔ وہ اسے نظر آ گیا۔ استافت اس کے مطابق فصیل کے ساتھ چھپ کر بیٹھ گیا اور کمان میں ایک تیر ڈال دیا۔ یہ بڑے سائز کی اور بڑی سخت کمان تھی۔ اسے کوئی استافت جیسا طاقتور آدمی ہی کھینچ سکتا تھا۔ سالار مقداد گاؤں میں داخل ہو گئے۔ وہ سب سے آگے تھے۔ ان کے دونوں محافظ پیچھے تھے۔ استافت نے کمان کھینچی اور سالار مقداد کو نشانے میں لینے لگا۔ یہ اللہ کا خاص کرم تھا کہ ایک محافظ نے ادھر دیکھ لیا اور اسے کمان نظر آئی جس میں تیر تھا اور تیر انداز کا ایک بازو نظر آیا۔ کمان پوری کھینچ چکی تھی اور اب تیر نکلنے والا ہی تھا۔ محافظ فوراً جان گیا کہ تیر انداز نے سالار کو نشانے میں لیا ہے۔ وہ اس تیر کو نہیں روک سکتا تھا۔ اس کے پاس کمان اور ترکش ہوتی تو وہ فوراً کمان میں تیر ڈال کر استافت پر تیر چلا دیتا، جو لگتا تو اس کے بازو کو ہی، کیونکہ اس کا صرف بازو سامنے تھا۔ لیکن یہ فائدہ ہوتا کہ اس کا تیر کمان سے نہ نکل سکتا، اور اگر نکل بھی جاتا تو خطا جاتا۔ مجاہد کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے یہ کارنامہ کر دکھایا کہ اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ اس کا گھوڑا سالار مقداد کے گھوڑے سے 5-6 قدم ہی دور تھا۔ دوسرے لمحے وہ سالار کے گھوڑے کے پہلو میں تھا۔ اس نے سالار کے گھوڑے کی پیٹھ کے پیچھے بڑی زور سے ہاتھ مارا اور اس کی ایک ٹانگ پر اپنے پاؤں کی ٹھوکر بھی ماری۔ گھوڑا آگے نکل گیا اور عین اس وقت استافت کی کمان سے تیر نکلا۔ ادھر تیر نکلا، ادھر سالار آگے ہو گیا اور تیر محافظ کی گردن میں اتر گیا۔ چونکہ تیر قریب سے آیا تھا اس لیے اس کی نوک محافظ کی گردن کی دوسری طرف سے باہر آ گئی۔ سالار نے پیچھے دیکھا تو انہیں پتہ چلا کہ کیا ہو گیا ہے۔ اتفاق سے ایک مجاہد نے دیکھ لیا تھا کہ یہ تیر کہاں سے آیا ہے۔ یہ مجاہد بھی گھوڑے پر سوار تھا۔ اس نے بڑی تیزی سے اپنا گھوڑا سالار مقداد کے پہلو کے ساتھ کر لیا تھا کہ دوسرا تیر آئے تو وہ انہیں نہ لگے۔ سالار محفوظ رہے لیکن دوسرا تیر نہ آیا۔ زخمی محافظ کو بچانا ممکن نہیں تھا۔ اس کی گردن سے خون چشمے کی طرح پھوٹ پھوٹ کر بہہ رہا تھا۔ ساتھیوں نے اسے سہارا دے لیا، اس لیے وہ گھوڑے سے نہ گرا۔ اسے سہارا دے کر گھوڑے سے اتارنے لگے لیکن وہ شہید ہو گیا۔ سالار کو بتایا گیا کہ تیر کہاں سے آیا تھا۔ سالار اور دوسرے مجاہدین فوراً سردار کے گھر تک پہنچے اور اندر چلے گئے۔ استافت ایک ہی تیر چلا کر بھاگ آیا تھا۔ وہ اب چھپنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مکان کے صحن میں بوڑھا سردار کھڑا تھا اور اس گھر کے 1-2 افراد اور بھی تھے۔ سالار نے انہیں کہا کہ گھر میں جتنے افراد ہیں سب کو صحن میں لائیں، ورنہ اس گھر کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا جائے گا۔ کوئی اور باہر نہ آیا۔ سالار کے حکم سے مجاہدین مکان کے تمام کمرے دیکھنے لگے۔ ایک کمرے سے کرسٹی برآمد ہوئی۔ اسے صحن میں لے آئے اور فوراً بعد ہی استافت خود ہی باہر آ گیا۔ تیر میں نے چلایا تھا، استافت نے کہا۔ اس لڑکی کو پریشان نہ کرنا۔ اتنے میں بوڑھا پادری خود ہی آ گیا۔ سالار مقداد کے ساتھ جو جاسوس مجاہد تھے انہوں نے سالار کو بتایا کہ یہ ہے وہ پادری جو گاؤں کی آبادی کو مسلمانوں کے خلاف واز سناتا رہتا ہے۔ سالار مقداد اس پادری کو، گاؤں کے سردار کو، استافت اور کرسٹی کو اپنے ساتھ باہر لے گئے۔ گاؤں کے لوگ تیر سے شہید ہونے والے محافظ کی لاش کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے تھے۔ سالار مقداد جب باہر نکلے تو لوگ ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ ایک مقامی مخبر نے سالار مقداد کے کان میں آ کر کہا کہ سارے گاؤں پر یہ خوف طاری ہو گیا ہے کہ ایک مجاہد کی موت کے جواب میں پورے گاؤں کو تباہ کر دیا جائے گا۔ سالار مقداد نے یہ بات سنی تو کہا کہ تمام لوگوں کو ایک جگہ اکٹھا کیا جائے۔ دیکھتے ہی دیکھتے لوگ گاؤں کے وسط میں ایک کھلے میدان میں آ گئے۔ گاؤں کی عورتیں دروازوں میں اور اپنی منڈیروں پر کھڑی تھیں۔ گاؤں کے لوگوں، سالار مقداد بن اسود نے بلند آواز سے کہا، مجھے بتایا گیا ہے کہ تم سب پر یہ خوف طاری ہو گیا ہے کہ میں اپنے ایک مجاہد کے خون کا انتقام تم سے لوں گا اور گاؤں کو تباہ کر دوں گا۔ اگر مارا جانے والا کوئی رومی فوجی ہوتا تو روم کی فوج آ کر پورے گاؤں سے انتقام لیتی اور اس گاؤں کا کوئی گھر روم کی فوج کے ہاتھوں سلامت نہ رہتا۔ لیکن ہمارا دستور کچھ اور ہے۔ ہم اسلام کے پیروکار ہیں۔ اسلام میں صرف اسے سزا دی جاتی ہے جو جرم کرتا ہے۔
तमाम खौफ और डर दिलों से निकाल दो। तीर इस एक आदमी ने चलाया था, सारे गांव ने नहीं। सजा सिर्फ इसे मिलेगी और तुम्हारे सामने मिलेगी। लोगों में खुसर फुसर शुरू हो गई, जो बुलंद होने लगी। वो इत्मीनान और मुसर्रत का इजहार कर रहे थे। मैं जानता हूँ तुम्हारा ये पादरी तुम्हें क्या आवाज़ सुनाता रहता है। सालार मिकदाद कह रहे थे, तुम्हारा ये मजहबी पेशवा इस्लाम के खिलाफ और हमारे खिलाफ बेबुनियाद और झूठी बातें तुम्हारे कानों में डालता रहता है। क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने झूठ बोलने की और दूसरों पर झूठे इल्ज़ाम आयद करने की इजाज़त दी है? लोगों के हजूम में से चंद एक आवाज़ें सुनाई दी, नहीं, बिल्कुल नहीं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने झूठ बोलने को गुनाह करार दिया था। हम किसी के मजहब में दखल नहीं दिया करते। सलार मिकदाद ने कहा, हम तुम्हारे इस पादरी को आज़ाद छोड़ देते हैं। मैं इसे सिर्फ ये कहूँगा कि मजहबी पेशवा हो तो अपने मजहब के तकद्दुस का कुछ ख्याल करो। उसके बाद सलार मिकदाद ने लोगों से पूछा, क्या तुम लोग गवाह नहीं हो कि तीर कहाँ से आया था, जिससे मेरा एक मुजाहिद शहीद हो गया है? कई आवाज़ें आईं कि वो जानते हैं। इस तरह सलार मिकदाद ने पूरे गांव को गवाह ठहरा कर अस्ताफत को कत्ल का मुजरम करार दिया और अपने दूसरे मुहाफिज से कहा कि वह उसी कमान में तीर डालकर अस्ताफत के सीने में तीर मारे। कमान और तीर पहले ही कब्जे में ले लिए गए थे। अस्ताफत को एक दीवार के साथ खड़ा कर दिया गया और मुहाफिज ने यके बाद दीगरे दो तीर चलाए, जो अस्ताफत के सीने में उतर गए और वो गिर पड़ा। उसके बाद गांव के सरदार को और क्रिस्टी को सालार मिकदाद ने साथ लिया और एक बार फिर लोगों से मुहातिब हुआ। हमारी कार्रवाई अपने मजहब के मुताबिक पूरी हो गई है। सालार मिकदाद ने कहा, हम जा रहे हैं। तुम्हारे सरदार को और इस लड़की को इसलिए साथ ले जा रहे हैं कि ये तुम्हें गुमराह कर रहे हैं और तुम्हारे दिलों में हमारी दुश्मनी पैदा करते हैं। हम अमल से साबित करेंगे कि हम तुम्हारे दुश्मन हैं या दोस्त। लोगों का रद्द अमल साफ बता रहा था कि वो सालार मिकदाद से मुतासर हुए हैं। सालार मिकदाद वहां से चल पड़े। शहीद मुहाफिज की लाश उठाकर उसके घोड़े पर डाली और इस्लाम के ये मुजाहिदीन रुखसत हो गए। क्रिस्टी और बूढ़ा सरदार अलग अलग घोड़ों पर सवार थे और अब ये दोनों सालार मिकदाद के कैदी थे। सालार मिकदाद इस गांव में आए तो किसी और कार्रवाई के लिए थे, लेकिन गांव में कुछ और ही हो गया। एक मुजाहिद मुहाफिज कुर्बान हो गया, लेकिन ये गांव मुजाहिदीन के जेर असर आ गया। गांव के बूढ़े सरदार और क्रिस्टी के साथ सिपा सालार ने क्या सलूक किया, ये बाद में सामने आएगा। अभी हम करियून की जंग के मैदान में चलते हैं। सिपा सलार अमर बिनास और दूसरे सालारों ने यह देखा कि 8-9 दिनों की इतनी ज़्यादा खून रेज लड़ाइयों में मुजाहिदीन की तादाद ख़तरनाक हद तक कम हो गई है और कुमक के बगैर कदम जमाए रखना अगर नामुमकिन नहीं तो इंतहाई दुशवार ज़रूर हो गया है। मगर उस वक़्त मदीना को कासद भेजते कि कुमक भेजी जाए, तो भी कुमक को पहुँचने में 1.5-2 महीने दरकार थे। उसका यह मतलब नहीं था कि सिपा सलार या कोई भी सलार ये सोच रहा था कि इतनी कम तादाद से इतने कसीरुल तादाद दुश्मन से नहीं लड़ा जा सकता, इसलिए पीछे हट जाएं और कोमक आए तो आगे बढ़ें। उन्होंने ये असूल बना लिया कि अभी नहीं या कभी नहीं, जाने चली जाएं, पीछे नहीं हटेंगे।